बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम सईदा सोबिया है। वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। 1 करोड़ ख़वातीन जो कि 35 साल से ज़ायद उम्र की हैं पाकिस्तान में शादी के लिए बैठी हुई हैं, और ये एक ऐसी अफसोसनाक ख़बर है जिसके ऊपर जितना भी अफसोस किया जाए वो कम है। और ये हमारे माशरे का अलमिया है, हर घर की ये स्टोरी है। और बहुत अफसोस से मैं ये कहती हूँ, इट्स वेरी पर्सनल बट इट इज़ अ बिटर ट्रुथ जो कि हम डेली बेसिस पे देखते हैं। और ये यूएन की एक रिपोर्ट है जो कि आई है, जिसके मुताबिक उन्होंने बताया है कि पाकिस्तान में 1 करोड़ ख़वातीन जो हैं वो जो 35 इयर्स से ज़्यादा उम्र की हैं वो बैठी हुई हैं शादी के इंतज़ार में। तो बात की जाए तो क्या उम्र ज़मानत देती है अच्छी शादी की? वो कौन से अवामिल हैं जिनसे एक शादी कामयाब होती है, और सही उम्र क्या होती है शादी की? तो बात अगर हम करें तो अगर कोई रिश्ता देखने के लिए अपने बेटे का कोई भी जो है वो क्राइटेरिया उन्होंने रखा होता है कि लड़की की उम्र 25 साल होनी चाहिए और इससे ज़्यादा उन्हें नहीं चाहिए होती, चाहे उनका लड़का 45 ईयर्स ओल्ड का हो। बात इस बात की है कि और ये बातें जो हम एज अ रिसर्च जब देखते हैं तो ये सब बातें हमें औरतों पे ही सुनाई देती हैं कि तुम 25 साल की हो गई हो, तुम्हारा रिश्ता नहीं हो रहा, तो और तुम अभी तक घर ही बैठी हुई हो। तो ये चीज़ें हम औरतों को ही फेस करनी पड़ती हैं, और इसकी वजह यही है कि हम लड़के के ऊपर कोई ऐसा ज़ेर बार नहीं आता, बल्कि तमाम चीज़ें जो हैं वो रिलेट कर दी गई हैं औरत के साथ इस माशरे में। अगर बात की जाए उम्र की तो आपके जहन में क्या उम्र है? अगर आप अपनी बात करें, आपको लाइक 30, 35, 28, 29, तो क्या आपके ख्याल में वो आपकी मैरिज जो है, जो आपकी शादी है, उसकी कामयाबी की जिम्मेदार हो सकती है? अगर मेरे ख्याल में तो अगर उम्र से ज़्यादा आपकी एडजस्टमेंट मैटर करती है कि आप द वे यू रिस्पॉन्ड अबाउट योर सिचुएशंस, योर सर्कमस्टेंसेस, और उसके मुताबिक। हाँ, अगर आप देखें साइकोलॉजिकल, अगर मैं पहलू देखूं तो एक स्पेसिफिक एज होती है जिसके अंदर आपकी मेंटल कैपेबिलिटीज़ ऐसी होती हैं जो कि किसी भी चैलेंजिंग रिलेशनशिप का मुकाबला कर सकती हैं, और वो जल्दी एडजस्ट भी हो जाती हैं। और पैसेज ऑफ टाइम से जब आप मेच्योर होते हैं तो फिर आप थोड़े से इनफ्लेक्सिबल हो जाते हैं। लेकिन फिर भी अगर आप एक ऐसी रिलेशन में हैं जहां आप सेटिस्फाइंग हैं तो चांसेस हैं कि आपकी ज़िंदगी बहुत अच्छी गुजर सकती है। और हमें ये बात तो हर वक्त सुनने को मिलती है कि लड़की की उम्र 30 साल है तो इससे शादी नहीं करनी क्योंकि ये ओवर एज है, क्योंकि ये अब एक शऊर रखने वाली समझदार लड़की हो गई है और ये रिजिड है। इसको रिलेशनशिप्स के बारे में मतलब ये अब अपने तरीके से सोचेगी और सही तरीके से ये नहीं निभा सकेगी। और क्राइटेरिया भी यही रखा जाता है कि लड़की को समझा जाता है कि ये फिजिकल अपीयरेंस आई थिंक इज़ द मोस्ट डिफ़िकल्ट थिंग फॉर वुमेन, क्योंकि हम एज जल्दी करती हैं निस्बत के मर्द के। और कोई स्ट्रेस हो, कोई और वजह हो, हम एज हो जाती हैं, हमारी एज ज़्यादा लगने लग जाती है। तो ये भी होता है कि आप लंबी ज़्यादा हैं, मोटी ज़्यादा हैं, आप चौड़ी ज़्यादा हैं, शादी के बाद जो है ये और मोटी हो जाएगी। जो ये सब चीज़ें चैलेंजेस जो हैं ये हम औरतों के लिए ही क्यों, हम औरतों को ये झेलना पड़ता है। और अगर बात की जाए तो माइंडसेट की, तो हमें उसको बदलने की ज़रूरत है, क्योंकि एक तरफ अब ये ट्रेंड आ रहा है कि हम चाहते हैं कि जो लड़कियां हम ब्याह के लाएं वो पढ़ी लिखी भी हों और जॉब भी कर रही हों। तो फिर क्या फ़र्क है एक जॉब करने वाली लड़की और जो ऐसी लड़की जो जॉब नहीं कर रही है? अगर आप, मेरे ख्याल में तो जब आप 30s में आते हैं आप ज़्यादा मेच्योर हो जाते हैं, आपकी ज़िंदगी का एक गोल होता है, आप लोगों से इंटरेक्ट करते हैं, आपको पता होता है कि आप किस तरीके से आप ज़िंदगी गुजार रहे हैं, और आपकी फ्लेक्सिबिलिटी आपको शो होती है। और अगर आप जॉब करके अपने घर को चला रहे हैं तो आप आगे भी अपने हस्बैंड का एक साथी बन सकते हैं और उनका साथ दे सकते हैं। और आजकल तो माशरे की ज़रूरत भी यही है। तो और ऐसी लड़कियां दूसरी तरफ ज़्यादा प्रेफर की तो जाती हैं कि जो हाउस होल्ड में मगन होती हैं, उनका फोकस जो है घरेलू होता है, तो ऐसी लड़कियां उन्हें चाहिए होती हैं। कुछ लोग ऐसे भी होते हैं। अगर बात की जाए अर्बन और रूरल इलाके की, तो अर्बन में हमें कमिटमेंट ज़्यादा मिलती है, थोड़ी सी फ्लेक्सिबिलिटी मिलती है, अंडरस्टैंडिंग से लोग ज़्यादा रिश्ते कर लेते हैं। मगर रूरल इलाके में वहाँ पे इतनी आज़ादी नहीं होती, लोग बुरा मनाते हैं कि बेटियों को पूछा जाए या उनको ज़्यादा इस चीज़ में इन्वॉल्व किया जाए, मगर वहाँ चैलेंजेस ज़्यादा हैं। बात की जाए चैलेंजेस की, तो चैलेंजेस तो यहाँ भी बहुत ज़्यादा हैं। चाहते हैं हम लड़की कि वो पढ़ी लिखी हो,
اس کی ایج بھی چھوٹی ہو، وہ بشعور بھی ہو، وہ گھر کا بھی کام کرے، باہر کا بھی کرے، مگر ہم اس کو یہ مارجن دینے کے لیے تیار نہیں ہیں کہ ہم اس کو آزمائیں بھی۔ اگر بات کریں ہم ایج کی، تو ہم ان تینوں چیزوں کو، جو ایج گروپس ہیں، لائک سیم ایج ہو گئی، اگر عورت کی عمر بڑی ہے لڑکی کی، اور اگر مرد کی عمر بڑی ہے، تو اس کو ہم ڈفرینٹ طریقے سے لے سکتے ہیں، مگر چانسز ان تینوں کے ہیں کہ یہ ریلیشن شپ جو ہے کامیاب رہے۔ آپ دیکھیں، اگر آپ کے سیم ایج ہے تو آپ کے انٹرسٹ بھی سیم ہوں گے، اور اگر عورت کی ایج زیادہ ہے تو وہ تھوڑی میچور زیادہ ہوگی، اس کی اپنی میچورٹی ہوگی، اور اگر مرد میچور ہے تو وہ اپنی میچورٹی کے حساب سے کرے گا۔ مگر اگر آپ کی کیپیبلٹی اچھی ہے، آپ کی ریلیشن شپ اچھا ہے، آپ ایک دوسرے کے ساتھ اچھے طریقے سے کمیٹ کر سکتے ہیں، تو چانسز ہیں کہ آپ کے یہ ریلیشن شپ بہت اچھا جائے اور آپ کی شادی کامیاب ہو جائے۔ یہاں پہ میں آپ کو مثال دوں گی رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی، کہ انہوں نے حضرت خدیجہ سے شادی کی تھی، اور اس وقت ان کی عمر 45 ایئرس تھی، اور حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم گوارے تھے، اور ان کی عمر 25 سال تھی۔ تو ہمارے لیے تو ہمارا دین ہی اتنا خوبصورت مثال ہے، اگر ہم اس کو لے کے چلیں، مگر ایسا ہوتا بہت کم ہے، کیونکہ دیکھا یہی جاتا ہے کہ جو کرائیٹیریا ایک ہم نے اپنے مائنڈ میں فکس کیا ہوا ہے نا، وہ یہی ہونا چاہیے کہ عورت چھوٹی ہو۔ اب یہاں پہ ایک اور بھی بہت امپورٹنٹ بات ہے کہ جو سروے آیا ہے، جس کے مطابق خواتین 1 کروڑ خواتین جو ہیں وہ بیٹھی ہوئی ہیں 35 ایئرز اولڈ زیادہ جن کی عمر ہے، تو اس کی ایک وجوہات جو میں سمجھتی ہوں یہ بھی ہے کہ جب ٹائم ہوتا ہے، جب ہمیں رشتے آ رہے ہوتے ہیں، موضوع رشتے آ رہے ہوتے ہیں، اس وقت لوگوں کے بہت نخرے ہوتے ہیں، وہ یہ چاہ رہے ہوتے ہیں کہ بہت زیادہ شعور انہیں آ گیا ہوتا ہے، وہ چاہتے ہیں کہ جی لڑکے کی کیا اس کی تنخواہ ہے، وہ کماتا کیا ہے، اس کی فیملی کیسی ہے، اس کے پاس اپنی پرسنل گاڑی ہے۔ اس وقت ان کے سٹینڈرڈز بہت ہائی ہوتے ہیں اور وہ ریجیکٹ کر دیتے ہیں۔ 4-5 رشتے ریجیکٹ کرنا تو کوئی معمولی بات ہے، اس کے بعد کہیں جا کے وہ سیریس ہوتے ہیں۔ مگر جب ایک آپ کی ایج بریکٹ اوور ہو جاتی ہے، اس وقت آپ نیچے آ جاتے ہیں، اس وقت آپ تمام چیزیں چھوڑ دیتے ہیں، اور آپ اس میں ہوتے ہیں کہ کوئی موضوع رشتہ آپ کو مل جائے۔ تو ضرورت اس امر کی ہے کہ اگر ہم پہلے ہی ان چیزوں کو تھوڑا سا درگزر کر لیں اور کوشش کریں کہ ہم ٹائملی اپنی بچیوں کی شادیاں کریں، یا جو ڈیمانڈ ہے، چاہے وہ بچے ہیں، دونوں طرف یہ پریشر ہوتا ہے، تو لے کے چلیں، تو ہمیں کافی حد تک اپنے معاشرے کو ہم ٹھیک کرنے میں کوشش کر سکتے ہیں۔ اور ایک اور وجہ بھی اب جو آج کل دیکھنے میں آ رہی ہے کہ لڑکیاں خوف زدہ ہیں شادی سے، کیونکہ آپ کے جو نالج ہے، جو آپ کا ایک اویئرنیس ہے، آپ کو اتنا پتہ چل چکا ہے، تو آپ لوگ لڑکیاں جو ہیں وہ جانتی ہیں کہ ہسبینڈ کی تنخواہ کتنی ہونی چاہیے، اور اس کو کتنا کمانا چاہیے، اس کے گھر کیسا ہونا چاہیے، اس کی گاڑی کیسی ہونی چاہیے، فیملی کیسی ہونی چاہیے۔ تو آگہی ہے جو نا، جو شعور وہ لڑکیوں کو ڈرا رہا ہے، اور وہ سوچتی ہیں کہ یہ کہیں شادی ہمارے لیے جنجال ہی نہ بن جائے، تو اس لیے بھی وہ اس طرف آنے کے سے ڈرتی ہیں۔ لیکن کوشش ہمیں کرنی چاہیے کہ ہم اس چیز کو ختم کریں۔ اویئرنیس دونوں طرح کی ہوتی ہے، اور یہ تو ہمارا حق ہے، اور یہ ضروری بھی ہے کہ شادی تو کرنی ہے، تو کیوں نہ اس کو آپ صحیح ٹائم پہ لے کے اپنے بچوں کو ایجوکیشن کی طرح، اس کے لیے بھی آپ کو ایجوکیٹ کرنے کی ضرورت ہے، سمجھانے کی ضرورت ہے۔ اور یہی وجہ ہے کہ آج ہم دیکھ رہے ہیں کہ جو ریشو ہے ہمارے ہاں کتنی بڑھ گئی ہے، کیونکہ ہماری ڈیمانڈز ڈفرینٹ ہیں، ہماری سوچ ڈفرینٹ ہے، ہمیں ضرورت ہے اپنے مائنڈ سیٹ کو چینج کرنے کی، ایک دوسرے کو موقع دینے کی، اور کوشش کرنے کے لیے کہ عورتیں بھی انسان ہی ہوتی ہیں، اور اگر وہ آپ کو ایک پرفیکٹ سانچے میں تو نہیں مل سکتی، کیونکہ اللہ نے ہمیں بنایا ہی ایسا ہے کہ ہم سٹریس، اور آج کل جو حالات ہیں اس کی وجہ سے تو ایک لڑکی ویسے ہی اتنا سٹریس لے رہی ہے، جب اس کی شادی نہیں ہو رہی، اس کو تانے مل رہے ہیں، وہ گھر سے ہی شروع ہوتے ہیں، باہر سے رشتے والے تو بعد میں انہیں دکھ دیتے ہیں، گھر والے ہی شروع ہو جاتے ہیں کہ تمہاری اتنی عمر ہو گئی ہے، تمہارا رشتہ نہیں ہوا، یہ ہے وہ ہے، تو وہ ایجنگ کرنا شروع کر دیتی ہیں۔ مگر اگر انہیں صحیح طریقے سے سب کچھ ملے تو الحمدللہ ایوری تھنگ از گوئنگ ٹو بی فائن، اور ہمارا معاشرہ جو ہے وہ بھی بہتر طریقے سے تکمیل پائے گا۔ تو آج کے اس ویڈیو میں آپ سے یہی بات شیئر کرنا چاہ رہی تھی کہ بہت زیادہ الارمنگ ہے یہ سچویشن، اور ہم سب کو چاہیے کہ ہم اس میں اپنا حصہ ڈالیں، اپنا مائنڈ سیٹ چینج کریں، جو لڑکوں کی مائیں ہیں جو رشتے لینے جانا چاہتی ہیں وہ بھی خود کو چینج کریں، اور جو لڑکی والے ہیں وہ بھی تھوڑا مارجن دیں، لڑکے کی لکس کیسی ہیں اور لڑکے کی کمائی کتنی ہے، تھوڑا سا آپ بیلنس رکھیں۔ اگر زندگی تو ویسے بھی ایک بیلنس کا نام ہے، تو انشاءاللہ تعالیٰ کافی حد تک ہماری جو پرابلمز ہیں وہ سالو ہو سکتی ہیں، اور بہت چانسز ہیں کہ ہر عمر میں ہر طریقے سے یہ شادی نبھائی جا سکتی ہے، اگر آپ خود نبھانا چاہیں تو۔
تو امید کرتی ہوں آپ کو میری آج کی ویڈیو بہت اچھی لگی ہوگی. اف یو لائک اٹ پلیز لائک اٹ, سبسکرائب اٹ, شیئر اینڈ ڈو کمنٹ. اور انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں بات کروں گی ڈیورس کی روشوں پہ جو کہ پاکستان میں بہت زیادہ بڑھ رہی ہے. اپنا بہت خیال رکھیں, ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو تک. اللہ حافظ.